أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا؟ قالوا معذرة إلى ربهم بكم ولعلهم يتقون. دوسرے گروہ سے کہا تھا کہ تم ایسے لوگوں کو کیوں نصیحت کرتے ہو جنہیں اللہ ہلاک کرنے والا یا سخت سزا دینے والا ہے؟ تو انہوں نے جواب دیا تھا کہ ہم یہ سب کچھ تمہارے رب کی حضور اپنی معذرت پیش کرنے کے لیے کرتے ہیں اور اس امید پر کرتے ہیں کہ شاید یہ لوگ اس کی نافرمانی سے پرہیز کرنے لگیں. اینڈ وین اے کمیونٹی امنگ دیم سیڈ، واٹ ڈو یو ایڈوائز اور وارن اے پیپل ہوم اللہ از اباؤٹ ٹو ڈسٹروائے اور ٹو پنش وتھ اے سیویئر پنشمنٹ؟ دے دا ایڈوائزر سیڈ ٹو بی ایبزالوڈ بیفور یور لارڈ اینڈ پرہیپس دے مے فیئر ہم.